عوامی شکایت پر ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر شہباز طارق اور اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر شوکت سلطان کا ہمراہ اسٹاف شہر کے گرد و نواح میں اچانک ہوٹل، ملک شاپ، کرانے سٹورز کو چیک کیا گیا۔ ریڈ لسٹ سامنے اویزہ نہ کرنے، ناقص صفائی اور مہنگی اشیاء فروخت کرنے والوں پر جرمانے عائد کیے گئے۔ عوامی حلقوں نے محکمہ فوڈ کی اس کاروائیوں کو زبردست الفاظ میں سراہے اور امید ظاہر کی کہ آئندہ بھی کاروائیاں جاری رکھی جائیں گی۔ جبکہ محکمہ فوڈ کنٹرولر شہباز طارق کا کہنا ہے کہ کسی بھی شکایت کی صورت میں ہمیں فوری آگاہ کریں، فوری کاروائی کی جائے گی۔ عوام کو سستی اور معیاری اشیاء مہیا کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ راشد محمود، ہزارہ ون ٹی وی، ہری پور۔